नज़्म तस्वीर दर्द बांगे दरा बंद नंबर 1। नहीं मिन्नत कशे ताबे शुनेदन दास्तां मेरी, खामोशी गुफ्तगू है बेज़बानी है ज़बां मेरी। ये दस्तूरे ज़बाबंदी है कैसा तेरी महफिल में, यहाँ तो बात करने को तरसती है ज़बां मेरी। उठाए कुछ वरक लाले ने, कुछ नरगिस ने, कुछ गुल ने, चमन में हर तरफ बिखरी हुई है दास्तां मेरी। उड़ा ली कुमरियों ने, तूतियों ने, अंधलीबों ने, चमन वालों ने मिलकर लूट ली तर्ज़े फ़ुग़ा मेरी। टपक ए शम्मा आंसू बन के परवाने की आँखों से, सरापा दर्द हूँ हसरत भरी है दास्तां मेरी। इलाही फिर मज़ा क्या है यहाँ दुनिया में रहने का, हयाते जाविदा मेरी न मरगे ना कहाँ मेरी। मेरा रोना नहीं रोना है ये सारे गुलिस्तां का, वो गुल हूँ मैं ख़िज़ा हर गुल की है गोया ख़िज़ा मेरी। दरी हसरत सरा उम्रीस्त अफसूने जरसदारम, ज़फ़ेज़े दिल तपीदन हा खरोशे बेनफस दारम। हवाला। नाजरीन, आज मैं आप सबकी खिदमत में अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की नज़म तस्वीर दर्द के कुछ अशआर की तशरीह लाई हूँ। इस नज़म का ताल्लुक़ बांगे दरा से है। काफ़ी दिनों बाद जब मैंने इकबालियात खोली तो मेरे सामने नज़म तस्वीर दर्द आई, और जब इस नज़म के अशआर पर नज़र पड़ी तो मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे ख़यालात को लफ्ज़ मिल गए हों। शायद मेरी भी यही कैफियत हो गई थी जो ये शेर लिखते हुए इकबाल की कैफियत थी, जिसकी वजह से मैंने वीडियोस बनाना छोड़ दी थी। लेकिन फिर इन अशआर के सहारे एक बार फिर हाजिर हूँ इकबाल के ख़याल को लेकर। तो चलते हैं असल मुद्दे पर, यानी तशरीह की तरफ। तशरीह। नाजरीन, इस बंद के पहले अशआर में लफ्ज़ मिन्नत कश इस्तेमाल किया गया है, जिसके मायने एहसान उठाने के हैं, और फिर ताबे शुनेदन का मतलब है सुनने की ताकत। नाजरीन, जब कोई हमारी बात सुनता है तो असल में वो हम पर एहसान कर रहा होता है। तो यहाँ अगर हम इन लफ्ज़ों को जोड़ें तो हमें समझ आता है कि हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह यहाँ ये कहना चाहते हैं कि मेरी दास्तान या कहानी इस कदर दर्दनाक है कि बहुत कम लोग ही मेरी बात को सुनने की ताकत रखते हैं और समझ सकते हैं। फिर आगे फरमाते हैं, यही वजह है कि मैंने खामोशी को अपनी गुफ्तगू बना लिया है। बेज़बानी से मुराद कुछ ना बोलने की कैफियत है। तो हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अब बेज़बानी ही ज़बां है मेरी। दूसरे शेर में जो मुझे समझ आया वो ये है कि हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह को अपना दर्द बताते हुए फरमाते हैं कि ए अल्लाह, इस कौम के लोग इस कदर बेहिस हो गए हैं कि वो मेरी बात को सुनना ही नहीं चाहते। ये दस्तूरे ज़बाबंदी है कैसा तेरी महफिल में, यहाँ तो बात करने को तरसती है ज़बां मेरी। यानी यहाँ तो कोई भी मेरी बात सुनने को ही राज़ी नहीं, कोई भी मेरी बात को सुनने वाला ही नहीं, और यही वजह है कि यहाँ मेरी ज़ुबान बात करने को भी तरसती है। फिर अगले शेर में हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरे अहले वतन ने तो मेरी बात को नहीं सुना और ना समझने की कोशिश की। अलबत्ता मेरा पैगाम इस कदर दिलकश है कि मेरी दास्तान और मेरे पैगाम से गुले लाला, गुले नरगिस और गुलाब के फूल लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। गुले नरगिस आँख से मिलता जुलता जर्द रंग के फूल को कहते हैं। फिर अगले मिसरे में फरमाते हैं, इसी वजह से मेरी दास्तान हर तरफ फैली हुई है। इस शेर से जो मुझे समझ आया वो ये कि हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ये कहना चाहते हैं कि मेरे अहले वतन ने तो मेरी बात को नहीं सुना, लेकिन फिर भी मेरे पैगाम की नौयत इस कदर है कि गुले लाला, गुले नरगिस और गुलाब के फूल इससे फेज़ हासिल कर रहे हैं। इस तरह मेरा पैगाम हर तरफ फैला हुआ है। और नाजरीन, बेशक
حق کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی، حق خود ہی خود کو نمایاں کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اور پھر اگلے شعر کی طرف بڑھتے ہیں تو اگلے شعر میں حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس طرح گلے لالا، گلے نرگس اور گلاب کے پھول میری داستان کے اوراق سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، بالکل اسی طرح قمری، طوطی اور بلبل بھی میری داستان سے فیض حاصل کر رہے ہیں، اور ان کے نغمے دراصل میری ہی آہوزری کا انداز ہیں۔ یعنی سادہ لفظوں میں حضرت علامہ اقبال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان پرندوں نے گانے کا انداز بھی مجھی سے سیکھا ہے، اور ان کی سوز و ساز کی کیفیت میری ہی طرز فغان کی وجہ سے ہے۔ پھر ان سب کے بعد اگلے شعر یعنی نظم کے 5ویں شعر میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ شمع سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے شمع، جس طرح میں قوم کے درد میں آنسو بہاتا ہوں، تو بھی میرا ساتھ دے اور پروانے کی آنکھوں سے آنسو بن کر ٹپک جا۔ پروانہ ایک کیڑے کو کہتے ہیں جو صرف رات کو نکلتا ہے، اور تحقیق کے مطابق اس کی فطرت ہے کہ شمع یعنی روشنی کی طرف گرویدہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اسی شمع کی آگ سے جل کر مر جاتا ہے۔ آپ سب جانتے ہی ہوں گے، اسی پہ اقبال کی ایک نظم بھی ہے، شمع و پروانہ۔ خیر، پھر آگے اسی شعر میں حضرت علامہ اقبال اپنے حال کے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں تو سراپا درد بن کر رہ گیا ہوں، اور میری زندگی میں اب حسرت کے سوا کچھ بھی نہیں رہا۔ پھر 6 شعر میں حضرت علامہ اقبال انتہائی خوبصورت انداز میں اللہ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ یا اللہ، پھر مزہ کیا ہے یہاں دنیا میں رہنے کا؟ نہ زندگی میرے اختیار میں ہے نہ موت۔ اگر زندگی میرے اختیار میں ہوتی تو میں ہمیشگی کی صفت کو اپنا لیتا، اور اگر موت میرے اختیار میں ہوتی تو ابھی اس دنیا سے رخصت ہو جاتا۔ پھر 7ویں شعر میں حضرت علامہ اقبال خود کو سنبھالتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا رونا نہیں، رونا ہے یہ سارے گلستاں کا، وہ گل ہوں میں، خزاں ہر گل کی ہے گویا خزاں میری۔ مجھے تو اس شعر سے رہنمائی ملی، وہ یہ کہ حضرت اقبال یہاں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ صرف میرا رونا نہیں ہے، یا صرف میری خزاں نہیں ہے، بلکہ تمام لوگوں کی خزاں ہے۔ خزاں ویسے تو پتجھڑ کے موسم کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں اس سے مراد بربادی ہے۔ یعنی اقبال یہاں شاید یہ کہنا چاہتے ہیں یہ صرف میری ہی نہیں، یہ ساری دنیا کی بربادی ہے، کیونکہ انسان اشرف المخلوقات ہے، اور آج کا انسان غفلت میں سو رہا ہے اور بربادی کی طرف جا رہا ہے، غور و فکر کیے بنا چلتا جا رہا ہے۔ اگر انسان ہی برباد یا فنا ہو گیا تو سمجھو ساری دنیا ہی فنا ہو گئی۔ پھر نظم کے پہلے بند کے آخری شعر کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ فارسی زبان میں ہے۔ دری حسرت سرا عمریز افسون جرس دارم، زفیز دل تپیدن ہا خروش بے نفس دارم، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اقبال کہنا چاہتے ہیں کہ میری ذات ایک بجنے والی گھنٹی کی طرح ہے، اس لیے کہ جب تڑپتا ہوں تو اس کا اظہار بھی پورے جوش کے ساتھ اپنے اشعار کے ذریعے کرنا ہوں، لیکن افسوس تو اس بات کا ہے کہ انتباہ یعنی بجنے کے بعد بھی میری بات یا آہو زری پر کوئی کان نہیں دھرتا۔ امید ہے آپ سب نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اس علم سے، لیکن ایک بات آپ سے کرنا چاہتی ہوں کہ اقبال کی اس نظم کے پہلے بند سے ایک اہم بات جو میں نے سیکھی سمجھی ہے، جو کہ میری موٹیویشن کا باعث بنی، وہ یہ کہ حق کو کوئی سنے یا نہ سنے، حق خود ہی نمایاں ہوتا ہے۔ بھلے اقبال کی بات کو بہت کم لوگوں نے سنا اور اس پر عمل کیا، لیکن پھر بھی اقبال کا غور و فکر، ان کی زندگی اور ان کی اقبالیات پورے مشرق میں مقبول ہے اور قابل ذکر ہے۔ اس لیے کبھی ہمت نہ ہاریں اور کچھ نہ کچھ کرتے رہیں۔ اسلام کی سربلندی ہی ہمارا اصل مقصد زندگی ہے۔ یہ لمحہ فکریہ کے ساتھ کچھ کرنے کا بھی ہے۔ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔